बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू शुरुआत का मुताला तलबा को करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इस पर मैंने पहले एक वीडियो बना दी। आज मैं दूसरी वीडियो बना रहा हूँ। असातिज़ा जो होते हैं उनमें से अक्सरियत ऐसे असातिज़ा की होती है कि जो ख़ुद उर्दू शुरुआत का मुताला कर रहे होते हैं और उर्दू शुरुआत से ही वो किताब हल करके तलबा को ये बता रहे होते हैं कि जी उर्दू शुरुआत का मुताला नहीं करना चाहिए बल्कि आपको अरबी शुरुआत का मुताला करना चाहिए। अगर यही असातिज़ा जो ज़ाहिर है जदीद मतलब अभी फ़ारिग़ तहसील हुए होते हैं तो ये उर्दू शुरुआत के बग़ैर मुताला किए बग़ैर ये किताब को हल नहीं कर सकते। अगर इन्होंने तालिब इल्मी ही के ज़माने में उर्दू शुरुआत का मुताला किया होता तो आज अरबी शुरुआत से किताब को हल करके पढ़ाने की काबिलियत और सलाहियत इनके अंदर पैदा हो चुकी होती। लेकिन इन्होंने असातिज़ा से ग़ालिबन यही सुना होगा कि भाई उर्दू शुरुआत का मुताला करना नहीं और अरबी शुरुआत इनको समझ नहीं आनी, तो इसलिए ना उर्दू शुरुआत का मुताला करना है ना अरबी शुरुआत का मुताला करना है। और बग़ैर ऐसे जो कुछ समझ में आता है बस किताब समझ आई नहीं आई, क्लास में गए और चुप करके बैठ गए और जो कुछ समझ में आया उस्ताद साहब को सुना दिया, इसी तरह टाइम पास होता रहा। तो एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है कि उस असातिज़ा जो कुछ पढ़ाते हैं, किताब को हल करवाते हैं, समझाते हैं और किताब का मतन पढ़ाते हैं और किताब की तशरीह करते हैं, तो वो किताब की जो तशरीह कर रहे होते हैं वो उर्दू में कर रहे होते हैं या अरबी में की तशरीह कर रहे होते हैं। ज़ाहिर है भाई जो वो पढ़ाते हैं तो उर्दू में ही पढ़ाते हैं ना, तो गोया कि वो उर्दू शरह ही कर रहे हैं। तो अगर वो ज़बानी तौर पर उर्दू शरह कर सकते हैं और तलबा सुनकर किताब को हल कर सकते हैं, उर्दू सुनकर हल की जा सकती है किताब और उर्दू देखकर हल नहीं की जा सकती, तो ये कैसी लॉजिक है? तो ये तो कोई ऐसी बात नहीं है कि भाई नहीं उर्दू शुरुआत का मुताला आप ना करें। तीसरी बात यह है कि देखें कुरान शरीफ को समझने के लिए उर्दू की ज़रूरत है, उर्दू के बग़ैर आप कुरान को नहीं समझ सकते। इसीलिए हमारे बड़े बड़े मुफस्सिरीन किराम उलमाए किराम हैं, उन्होंने उर्दू में तफसीर की है। तो कुरान को आप उर्दू में समझ सकते हैं, अहादीस को आप उर्दू में समझ सकते हैं, तो किताब को हम उर्दू में क्यों नहीं उसकी शरह कर सकते और तलबा उर्दू शरह क्यों नहीं पढ़ सकते? उर्दू तफसीर पढ़ सकते हैं, उर्दू शरह हदीस पढ़ सकते हैं, लेकिन उर्दू शरह किताब नहीं पढ़ सकते। ये कौन सी लॉजिक है भाई? ऐसी बात नहीं है। तो तीन बातें हो गई। चौथी बात यह है कि देखें एक तहज़ीब है किताब मंतिक की, तो तहज़ीब की शरह तो अरबी में ही है, शरह तहज़ीब, शरह तहज़ीब। अब वो अरबी में, उसको समझने के लिए अगर आपको अरबी शरह शुरुआत की ज़रूरत पड़ेगी, आपने अरबी शुरुआत ही पढ़नी है, तो वो जो अरबी शरह है उसको भी समझने के लिए फिर अरबी शुरुआत की ज़रूरत होगी, फिर उसको समझने के लिए अरबी शुरुआत की ज़रूरत होगी। तो भाई ये फिर सिलसिला कैसे ख़त्म होगा? तो ये ऐसे ही सिलसिला ख़त्म होगा, किसी जगह तो आपको उर्दू की ज़रूरत पड़ेगी। तो उर्दू शुरुआत जो है वो तसलसल को ख़त्म कर देता है, वगरना तसलसल लाजिम आएगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आपने एक अरबी की शरह पढ़ी, अब वो आपको समझ नहीं आ रही, तो उसको समझने के लिए आपको दूसरी फिर उसकी शरह चाहिए होगी, और मार्केट में तो अवेलेबल नहीं होती। हर अरबी की किताब की शरह तो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, मौजूद नहीं है, तो फिर कैसे आप किताब को हल करेंगे? तो आपको ज़ाहिर है उर्दू शुरुआत का ही मुताला करना पड़ेगा, और वो आपकी मादरी ज़बान है या फिर आपकी कौमी ज़बान है, तो उसमें आपको समझना, किताब को हल करना आपके लिए आसान हो जाएगा। भाई पाँचवीं बात यह है कि जो किताब पढ़ाई जाती है ना दरस निज़ामी के निसाब में, मिसाल के तौर पर मंतिक पढ़ाई जाती है, तो किताब का असल मकसद आपको मंतिक समझाना है, अरबी समझाना नहीं है। अरबी तो इसलिए है ताकि ज़िमनन जो है ना वो आपकी अरबी भी दुरुस्त हो जाए, तो असल मकसूद जो है वो आपको किताब का जो इल्म है ना वो समझाना है। जैसे नहव की किताब है तो नहव की किताब का असल मकसद आपको नहव समझाना है, बाकी ज़िमनन जो है वो आपकी अरबी में भी पुख्तगी हो जाए, ये भी मकसद होता है। तो इसी तरह बलागत की जो किताब है तो उससे असल मकसद बलागत समझाना है, अरबी समझाना मकसूद नहीं होता। इसलिए तवज्जो आपकी जो है ना वो किताब के अंदर जो चीज़ बयान की गई है उस पर होनी चाहिए, ना ये कि आप बलागत की किताब है और आप उसमें इजरा पर टाइम सर्फ कर रहे हों, तो भाई वो बलागत कब समझेगा? मकसद तो उस किताब से बलागत समझाना था और आप मकसद को छोड़कर आप दूसरी तरफ चल पड़े। तो किताबों से जो मकसूद होता है वो इल्म होता है। अलबत्ता अरबी अदब से मकसूद आपकी अरबी बेहतर करना होता है, सर्फ़ व नहव से मकसूद आपकी सर्फ़ व नहव मजबूत करनी होती है, और तरकीब वाली इबारत से किताब से मकसूद आपकी इबारत दुरुस्त करना होता है, सही करना होता है। लेकिन असल जो मकसूद है
باقی جو عبارت کی درستگی ہے یا عربی شروحات ہیں یا اردو شروحات ہیں وہ ضمناً چیزیں آ جاتی ہیں۔ اصل مقصود کیا ہے کہ منطق کی کتاب ہے تو منطق آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے، اور اسی طرح اگر بلاغت کی کتاب ہے تو بلاغت آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے، اصول حدیث کی کتاب ہے اصول حدیث آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے۔ اصل مقصود یہی ہے۔ تو یہ جو اصل مقصود ہے، اگر آپ کو چاہے عربی شروحات سے حاصل ہوتا ہے تب بھی بیسٹ ہے آپ کے لیے، اور اگر اردو شروحات سے حاصل ہوتا ہے تو مقصود آپ کو حاصل ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو بھلے وہ اردو شروحات سے ہو رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اصل مقصود تو جیسے قرآن مجید کا جو فہم ہے تو وہ صحابہ کرام کو بغیر درس نظامی کے بھی حاصل تھا، لیکن اس دور میں ہم درس نظامی کے بغیر قرآن کا اور حدیث کا فہم حاصل نہیں کر پا رہے، تو اس لیے درس نظامی ہمارے لیے ضروری ہے۔ لیکن اس دور میں اسی طرح ایک اور مثال ہے کہ مفتی بننے کے لیے آج تخصص فی الفقہ کا ایک 2 سالہ کورس ضروری قرار دے دیا گیا، اور یقیناً میں سمجھتا ہوں واقعی بہت ضروری ہے، بلکہ میں تو اس کو بندے کو عالم دین سمجھتا ہی نہیں کہ جس بندے نے درس نظامی کے بعد تخصص فی الفقہ کورس نہیں کیا یا کسی ماہر مفتی کی زیر نگرانی نہیں رہا، وہ بندہ مفتی کبھی نہ مفتی بن سکتا ہے، نہ وہ بندہ عالم دین بن سکتا ہے۔ تخصص فی الفقہ کے بغیر عالم جو ہے وہ ادھورا ہے۔ عالم ادھورا تو کیا عالم ہی نہیں ہے، اس کو اجازت ہی نہیں ہے کہ وہ بندہ لوگوں کو مسائل شرعیہ بیان کرتا پھرے۔ تخصص فی الفقہ بھی ہم انشاءاللہ العزیز طلباء کی پرزور اور فاضلین کی پرزور اصرار پر اور مطالبے پر ہم انشاءاللہ عز و جل اگلے سال سے شروع کر رہے ہیں۔ اگر آپ میں سے کسی نے تخصص فی الفقہ کورس کرنا ہے، اس کا نصاب بھی ہم انشاءاللہ عز و جل جلد ہی ترتیب دے دیا گیا ہے، اس کا بھی اعلان کر دیں گے، اور اس پر بھی ایک پوری ویڈیو بنے گی، دیکھیے گا انشاءاللہ العزیز۔ وہ تخصص کا نصاب ہمارا اپنا ہوگا، تنظیم کا نصاب نہیں ہوگا، وہ ہمارا اپنا نصاب ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ تو اس کے جو فوائد ہوں گے تو وہ آپ نصاب سے ہی اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو جیسے اس کے بغیر آپ جو ہے نا وہ درس نظامی عالم دین نہیں بن سکتے، درس نظامی کے بغیر آپ قرآن کا حدیث کا فہم حاصل نہیں کر سکتے، تو اس دور میں جو ہے اردو شروحات کے بغیر آپ ان کتابوں کو سمجھ نہیں سکتے۔ تو اصل مقصود جو ہے وہ کتابوں کو سمجھنا ہے، چاہے وہ اردو شروحات کے ساتھ سمجھ میں آئے جائیں یا اردو شروحات کے بغیر سمجھ میں آئے، مقصد تو وہی ہے۔ لہذا اس کی وجہ سے آپ اردو شروحات کی نفی نہیں کر سکتے۔ 5 باتیں ہو گئی۔ چھٹی بات یہ ہے کہ طالب علم جو ہے نا وہ آپ نے اس نفی کر دی بھئی اردو شروحات کا مطالعہ نہیں کرنا، اور عربی شروحات وہ اس کو سمجھ نہیں آتی، اور کوئی بندہ ایسا ہے نہیں جو اس کو عربی شروحات کے ذریعے وہ، یا پھر آپ نے بھی کوئی طریقہ ایسا نہیں ایجاد کیا جس کے ذریعے وہ بچے کو طالب علم کو پتہ چل سکے کہ ہم نے عربی شروحات کے ذریعے کس طرح کتاب کو حل کرنا ہے۔ تو طالب علم کیسے عربی شروحات کے ذریعے کتاب کو حل کرے گا اور مسئلے کی تشریح و توضیح کرے گا؟ تو اس وجہ سے یہ چیز لازمی قرار دے دینا اور کہنا کہ اس کے بغیر جو ہے وہ طالب علم، بلکہ عربی شروحات کے بغیر طالب علم جو ہے وہ بہت اس کا نقصان ہو جائے گا، اردو شروحات سے نقصان ہو جائے گا۔ بھئی اردو شروحات کا آپشن اس کے پاس ہے، اس کو نہ لینے سے جو طلباء کا نقصان ہو رہا ہے وہ سب ہم دیکھ رہے ہیں۔ پھر یہی جو طلباء جب استاد بنتے ہیں، فاضل بنتے ہیں، پھر وہی اردو شروحات کا سہارا لے کر درس نظامی کی کتابیں پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ تو پہلے سے ہی اگر آپ اردو شروحات کا سہارا لیتے تو اب آپ عربی شروحات کے ذریعے بھی کتاب حل کرنے کی صلاحیت اور قابلیت پیدا کر لیتے ہیں۔ 7ویں بات یہ ہے کہ بھئی طلباء سب کے سب ایک جیسی قابلیت والے نہیں ہوتے کہ وہ عربی شروحات کا مطالعہ کر سکیں۔ من لم یعرف احوال زمان فهو جاہل، جو بندہ زمانے کے حالات کو نہ جانتا ہو وہ بندہ عالم نہیں ہوتا، وہ جاہل ہوتا ہے، وہ کبھی مفتی نہیں بن سکتا۔ کہ جو استاد طلباء کی قابلیتوں اور صلاحیتوں کو سمجھ نہیں سکتا اور طلباء کی نفسیات کو نہیں سمجھ سکتا تو وہ استاد نہیں ہوتا، وہ ابھی تک نامکمل ہی ہے، اس کو استاد مدرس معلم کہہ ہی نہیں سکتے۔ 2 چیزیں استاد کے لیے ضروری ہوتی ہیں، ایک تو طلباء کی قابلیتوں صلاحیتوں کو سمجھے، اور دوسرا ان کی نفسیات کو سمجھے، اور تیسرا یہ ہے کہ اس کو پھر مہارت ہونی چاہیے پڑھانے پر بھی، تو تب وہ کامل استاد بنتا ہے، اس کے بغیر وہ کامل استاد نہیں بنتا۔ تو بھئی طلباء میں سب میں ایک جیسی قابلیت نہیں ہوتی، وہ جو ذہین طلباء ہوتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں کہ جو عربی شروحات سے کرنے کی قابلیت پیدا کرتے ہیں کتاب حل کرنے کی، ان کو تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے جی آپ تو عربی شروحات کا مطالعہ کریں۔ ان میں بھی صرف وہ طلباء جن کے پاس وقت
ہے، جن کے پاس وقت نہیں ہے، ان کو اگر آپ پابند کر دیں گے کہ عربی شروحات کا مطالعہ کریں اور اردو شروحات چھوڑ دیں، تو نہ انہوں نے اردو شروحات کا مطالعہ کرنا نہ ہی عربی شروحات کا مطالعہ کرنا، کیونکہ ان کے پاس وقت نہیں ہے، تو اب جو ہے وہ ان کا کیا فائدہ ہوگا؟ نقصان ہی نقصان ہوگا نا، فائدہ تو کوئی نہیں ہوگا۔ اردو شروحات سے کم از کم وہ جو منطق ہے وہ سمجھ میں آ جائے گی، علم نحو ہے وہ چیز سمجھ میں آ جائے گی، بلاغت ہے تو بلاغت سمجھ میں آ جائے گی، تو یہ چیزیں تو اس کو سمجھ میں آ ہی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ دین کی سربلندی کے لیے ہم سب کو علم نافع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔